वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ वो भी तेहरान पहुंच चुके हैं, जिनके मनाजिर हम अपने नाज़रीन को टेलीविज़न स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की तेहरान आमद के मनाजिर आप अपनी टेलीविज़न स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब से थोड़ी देर पहले ही फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर वो भी तेहरान पहुंचे हैं और अब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ वो भी तेहरान के लिए पहुँच चुके हैं। आप देख सकते हैं कि उनका पुरतपाक वहाँ पर इस्तकबाल जो है वो किया जा रहा है। पाकिस्तान की आला क़यादत इस वक्त ईरान की सरजमीन पर है, इस वक्त उनका इस्तकबाल किया जा रहा है। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी वो भी यहाँ पर पहुंचे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर यहाँ पर मौजूद हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी यहाँ पर मौजूद हैं। इसके अलावा पाकिस्तान की आला क़यादत और दीगर रहनुमा भी ईरान की सरजमीन पर मौजूद है। आप मनाज़िर देख सकते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ तेहरान पहुँच चुके हैं और उनका इस्तकबाल किया गया है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार उनको भी यहाँ पर देखा जा सकता है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आयतुल्लाह ख़ामनाई की आखिरी रसूमात और नमाज जनाजा में शिरकत के लिए तेहरान पहुंच चुके हैं। पाकिस्तान की आला सिविल और अस्करी क़यादत तेहरान में इस वक्त मौजूद है और अली आयतुल्लाह ख़ामनाई की नमाज जनाजा में शिरकत के लिए पाकिस्तान की क़यादत यहाँ पर मौजूद है। ना सिर्फ नमाज जनाजा में शिरकत के लिए बल्कि पाकिस्तान का जो इम्पोर्टेंट रोल रहा है, पाकिस्तान ने जो कलीदी किरदार अदा किया है, पूरी दुनिया उसकी मोतरफ़ है। ईरान ने कई बार पाकिस्तान का इन पीस टॉक्स में और पाकिस्तान की पीस के लिए जो कोशिशें हैं, ईरान कई बार उसका शुक्रिया अदा कर चुका है। तो मनाजिर आप देख सकते हैं तेहरान से, जहां पर पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ उनका तैयारा लैंड कर चुका है और आप उनको यहां पर देख सकते हैं। तैयारे से वो बाहर आए हैं, उनका इस्तकबाल यहां पर किया गया है, उनको रिसीव किया गया और उनके हमरा नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार को भी देखा जा सकता है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी तेहरान पहुँच चुके हैं। इसके अलावा नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार, चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो, नैयर हुसैन बुखारी भी यहाँ पर पहुंच चुके हैं। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह भी तेहरान पहुंचे हैं, तेहरान पहुंचने वालों में शामिल हैं। हुसैन शहीद सोहरवर्दी तजियाकार उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। हुसैन साहब बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। पाकिस्तान की अस्करी और बाकी क़यादत जो है, सिविल क़यादत, वो ईरान पहुंच चुकी है आखिरी रसूमात अदा करने के लिए, उसमें शिरकत के लिए। कैसे देख रहे हैं इन मनाज़िर को? देखिए, सबसे पहली बात तो ये कि पाकिस्तान की अस्करी और जो सिविल क़यादत जी हुसैन साहब लगाइए कि मतलब पाकिस्तान की जो मेजर पॉलिटिकल पार्टी यानी कि बिलावल भुट्टो जरदारी पीपल्स पार्टी है वो वहाँ मौजूद हैं, जो सिंध के चीफ मिनिस्टर हैं वो मौजूद हैं। इसका मतलब सिविल क़यादत मुकम्मल वहाँ पर मौजूद है। मार्शल मुनीर वहां पर मौजूद हैं। ये क्या शो करती है? ये साबित करती है कि पाकिस्तान इस वक्त ईरानियों के साथ खड़ा हुआ है। उनके साथ जो जुल्म हुआ है, उनके ऊपर जो एक बर्बरियत का बाजार गर्म किया है अमेरिका ने और इसराइल ने, ऐसा नहीं है कि हम सालिसी होते हुए ये तमाम जुल्म सितम भूल जाएंगे। पाकिस्तान का सालसी किरदार अपनी जगह एक मकाम रखता है, लेकिन उसके बाद जहां पर भी जुल्म होगा, जिसके साथ भी जुल्म होगा, हम मजलूम के साथ खड़े होंगे। तो उसमें आप देखिए कि ऐसा नहीं है कि हमने फॉर्मेलिटी के तौर पे वजीर खारजा को भेज दिया या मोहसिन नकवी साहब को अकेला भेज दिया, बल्कि पाकिस्तान की मुकम्मल टॉप ब्रास क़यादत जो है वो इस वक्त तेहरान में मौजूद है और वो ईरानियों को ये मैसेज देना चाहती है कि आपके घर में जो हमले हुए उसमें जो स्कूल की बच्चियों ने जो कुर्बानी दी या मुल्क का सबसे ज्यादा उम्र का शख्स यानी कि उनका रहबर जो 84 साल का उसने कुर्बानी दी, शहादत जिस लेवल पर भी हुई उसको हम रिकॉग्नाइज करते हैं और जो जुल्म हुआ है ईरान के ऊपर उसकी मजम्मत करते हैं। तो इस लिहाज से पाकिस्तान का इस वक्त जो कलीदी किरदार है सालिसी होने का, अमन कायम करने का, इस्तेकाम अमन का, पूरे इलाके को बेहतर शेप में लाने का पाकिस्तान उसकी एक भरपूर मिसाल अपने किरदार से जो है वो पेश कर रहा है। लेकिन साथ में ये चीज भी हमें ज़हन में रखनी चाहिए कि पाकिस्तान की अवाम का बड़ा गहरा ताल्लुक है और रिश्ता है ईरानियों के साथ। ईरानियों की हजारों साल पुरानी एक तहजीब है, एक तहजीब याफ्ता कौम को के साथ रुकना और उनको जो जुल्म हुए उनके ऊपर उनके साथ ठहरना दर हकीकत ये बजाते खुद एक आला ज़र्फ की निशानी है।
تو اگر ہمارے پاس ایک اعلیٰ ظرف کا پڑوسی موجود ہے تو ایک اعلیٰ ظرف کا پاکستان جو ہے وہ اس کو جواب بھی دے رہا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیں نا کہ پڑوس ممالک میں ایسے بھی ممالک ہیں جو کہ کم ظرف ہیں, یعنی کہ جتنا بھی امن کی بات کی جائے, جتنا بھی ان کے ساتھ بہتری کی جائے, انہوں نے الٹی بات کرنی تھی, جس میں کہ افغانستان اور ہندوستان جو ہے وہ بالکل براہ راست اپنے مطلب بدرجہ اتم نظر آتے ہیں کہ انہوں نے وہ غلط کام کیے جس کو کہ پاکستان نے ان کو نہ صرف مزہ چکھایا بلکہ ساری دنیا کے سامنے ان کو ایکسپوز بھی کر دیا. تو اس وقت پاکستان کھٹا اور میٹھا, یعنی کہ کھٹے اور کڑوے دونوں کی مثال جو ہے وہ پیش کر رہا ہے. وہ ساری دنیا کے سامنے کون کس طرح کے وقت میں ایران کے ساتھ مشکل ٹائم میں کون کھڑا ہے, یہ ساری دنیا دیکھ رہی ہے. ہمارے ساتھ موجود رہے گا حسین صاحب. ہمیں سابق سفیر علی سرور نقوی صاحب نے بھی جوائن کیا ہے. علی صاحب, آپ کا بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. یہ جو مناظر آپ اور ہماری ٹیلی ویژن اسکرینس پر ہیں, ہماری اعلیٰ عسکری اور سول قیادت اس وقت تہران میں موجود ہے, کیا یہ ڈپکٹ کرتی ہے, کیا دکھاتی ہے ساری دنیا کو, کیا میسج ہے اس کا؟ دیکھیے, یہ بڑی دنیا کو بہت اچھا میسج جا رہا ہے کہ پاکستان اور ایران کے باہمی تعلقات اس سطح کے ہیں کہ پاکستان ان کے ہاں یہ تدفین کے موقع پہ آیت اللہ علی خامنہئی کی شہادت کی تدفین میں یہ پاکستان کی خدمت چلی. اور یہ میں اس کہوں گا کہ پاکستان میں ایران کی ٹھیک ہے. علی سرور نقوی صاحب, آپ کی آواز صحیح طرح سے پہنچ نہیں پا رہی, آپ سے ہم دوبارہ رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے. آپ کو یہ مناظر دکھا رہے ہیں, ایک طرف وزیر اعظم شہباز شریف جب تہران آئے ہیں وہ مناظر آپ کو دکھا رہے ہیں, اور ایک طرف جب فیلڈ مارشل سید عاصم منیر وہ تہران پہنچے ہیں وہ مناظر بھی آپ اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں. حسین شہید سہروردی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان کی طرف ذرا دوبارہ سے چلیں گے. حسین صاحب, ایک طرف رجیم چینج کا بہانہ بنا کر اور جو مقاصد لے کر ایران پر اٹیک کیا گیا, آیت اللہ خامنہئی کو شہید کیا گیا, وہ مقاصد تو کہیں سے پورے ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. پوری دنیا سے جس طرح سے لوگ یہاں پر اکٹھے ہوں گے, کروڑوں لوگوں کے مجمع کو ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے اس وقت ایران میں. دیکھیے, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جو انتظامیہ ہے اس نے مس کیلکولیٹ کیا. وہ بالکل بھی یہ نہ سمجھ سکے کہ کیا یہ وقت جنگ کا ہے کہ نہیں. ایک بات. دوسری بات یہ کہ یہ جنگ امریکہ نے تو چھیڑی ہی نہیں تھی, یہ تو اسرائیل نے حملہ کیا تھا. یہ تو مفت میں اس کے ساتھ روانہ ہو گئے اور ایک دم سے اس کے ساتھ جو انہوں نے حملے شروع کر دیے. یہ ایک غیر ضروری جنگ تھی, یہ ایک غیر قانونی جنگ تھی, اور اس وجہ سے آپ دیکھیے کہ آج تک امریکہ کے اندر امریکی ڈونلڈ ٹرمپ کو لان تان کر رہے ہیں. دیکھیں نا, اس وقت جبکہ میں آپ سے بات کر رہا ہوں, ڈونلڈ ٹرمپ کی مقبولیت صرف 34% رہ گئی ہے. یعنی کہ ملک کے اندر 34% مقبولیت والا صدر, اور پھر 35% وہاں پر ایسے لوگ ہیں جو اس جنگ کو سپورٹ کر رہے ہیں. میجورٹی لوگ سپورٹ بھی نہیں کر رہے ہیں اس جنگ کو. تو اس لحاظ سے آپ دیکھیں کہ ان کو بہت زیادہ نقصان ہوا ہے, پیسے کے لحاظ سے بھی نقصان ہوا. پھر 40 دن کا جو انہوں نے چلہ لگایا جس میں کہ انہوں نے کیونکہ وہ مقاصد جن کے لیے کہ یہ آئے تھے, یہ چاہتے تھے اس کا نیوکلیر پروگرام ختم کریں, وہ نہیں کر سکے. یہ چاہتے تھے اس کا میزائل سسٹم جو ہے اور اس کا جو بیلسٹک میزائل کا پروگرام ہے وہ ختم کر دیں, وہ نہیں کر سکے. یہ چاہتے تھے رجیم چینج کریں, رجیم وہی کی وہی ہے. بلکہ وہ جو آیت اللہ جو خامنہئی جن کی آج اس وقت تدفین ہو رہی ہے, یہ تو نیوکلیر پروگرام ایران کے خلاف تھے. وہ کہتے تھے ایٹم بم بنے ہی نہ. اب ان کا بیٹا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میں جان دے دوں گا لیکن ایٹم بم بناؤں گا. لو جی, اب بھگتو اس کو. اس سے پہلے بھی آپ دیکھیں نا, وہ جو لارے جانی جو ہیں وہ انتہائی پرو ویسٹ تھے. وہ تو ان کا تو پی ایچ ڈی بھی ویسٹرن پولیٹیکل تھاٹ پر تھا. وہ ان کے کام کا بندہ تھا, انہوں نے اس کو مروا دیا. اب جتنے بھی آئے ہوئے اس وقت وہ کہتے ہیں اب مغرب کو ہم مزہ چکھائیں گے. تو یہ بڑی بدقسمتی ہے کہ امریکہ نے ہر وہ غلط پتہ کھیلا جس میں کہ اس کو نقصان ہو رہا ہے. کاش کے خامنہئی اس وقت زندہ ہوتے, آپ دیکھتے ہیں اس وقت کہانی بدلی ہوتی, امن کی زیادہ بات ہو رہی ہوتی. ایرانی جتنے اس وقت سخت اپنا جو موقف پر کھڑے ہوئے ہیں وہ اس میں نرمی لے آتے ہیں. لیکن بدقسمتی سے آپ دیکھیے کہ امریکہ کی طرف کوئی ہمیں عقل مندی کا جو ہے وہ رجحان نہ دیکھنے کو ملا, جس کی وجہ سے کہ یہ جنگ نہ صرف طول پکڑ گئی بلکہ یہ امریکہ اور اسرائیل کے گلے پڑ گئی ہے. آج آپ دیکھیے ایران جو کہ ایک چھوٹا ملک ہے اور کمزور ملک ہے, وہ اونچی آواز میں کہہ رہے کہ اگر آپ میں سے کسی میں ہمت ہے تو آ کے جنگ کر لیجئے, ہم دونوں کے لیے تیار ہیں, امن کے لیے بھی تیار ہیں اور جنگ کے لیے بھی تیار ہیں. لیکن امریکہ کو اس وقت اندازہ ہے کہ اگر جنگ دوبارہ شروع ہوتی ہے
تو نہ صرف یہ کہ نومبر کے جو الیکشنز ہیں اس میں ڈونلڈ ٹرمپ کی پارٹی کو نقصان ہوگا، یعنی کہ وہ اس کا مواخذہ ہو سکتا ہے، اس کی امپیچمنٹ ہو سکتی ہے پریزیڈنٹ کی وہاں پر، بلکہ دوسری طرف جو نیتن یاہو ہیں ان کی تو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس نے گرفتاری کے وارنٹ جاری کر دی ہیں جس دن وہ اکتوبر میں اسرائیل میں بھی الیکشن ہونا ہے۔ اگر ان کی پارٹی ہار جاتی ہے سیدھے ان کو ہتکڑی لگنی ہے اور ہیگ میں پہنچا دیں گے۔ لیکن نیتن یاہو رجیم کی دہشت گردانہ جو دھمکیاں ہیں وہ ابھی تک رکی نہیں ہیں حسین صاحب، ابھی بھی اسرائیل دھمکی دے رہا ہے، مجتبیٰ خامنائی ہمارے نشانے پر ہیں۔ ایسے میں جب دنیا کے لیڈران وہاں پر جمع ہو رہے ہیں، ایک بڑا اجتماع ہونے والا ہے، ایسے میں اس طرح کی دھمکیوں کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں، اور کیا اسرائیل کوئی اس طرح کی شرارت کر سکتا ہے دوبارہ سے؟ دیکھیے، اگر یہ تو ناممکن سی بات ہے کیونکہ دنیا کے لیڈرز وہاں جمع ہو رہے، اگر وہاں پر حملہ ہو جاتا ہے، میں تو کہتا ہوں اگر وہاں پر چھوٹا سا پٹاخہ بھی بچ جاتا ہے نا، سب سے زیادہ نقصان اسرائیل کو ہوگا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں نا یہ دھمکیاں وہ کس کے ہی وہاں پر دے رہا ہے، ضرور اس کے پیچھے کوئی مضبوط ملک کھڑا ہوا ہے، اور وہ آپ اور میں بہت اچھی طرح جانتے ہیں کہ وہ امریکہ ہے۔ تو جو کچھ بھی اس وقت ہو سکتا ہے نا، اگر یہ جو اسرائیلی وزیر جو ان کے مندوب ہیں یونائٹڈ نیشنز میں سیکیورٹی کونسل میں، انہوں نے یہ کل بات کی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ سیکیورٹی کونسل، یہ سلامتی کونسل جو یو این کی ہے، وہ کس طرح سے خاموش تماشائی کے طور پر کھڑی دیکھ رہی ہے، جبکہ وہ بھرپور جو ہیں وہ دھمکیاں دے رہے ہیں۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ اس وقت امریکہ کو عقل کے ناخن لینے چاہیے، اس کو نکیل ڈالنی چاہیے۔ یہ علاقے میں جو بدماشی شروع کی ہوئی ہے اسرائیل نے، آئندہ آنے والے وقت میں یہ بہت خطرناک ہو سکتی ہے۔ دیکھیں نا، اس وقت تو آپ کو مڈل ایسٹ میں صرف ایک ملک نظر آ رہا ہے جو ایٹم بم لینا چاہتا ہے، اس کا نام ایران ہے۔ لیکن اگر کل یہ خواہش لبنان بھی شروع کر دے، کل سعودی عربیہ بھی شروع کر دے، قطر بھی کہہ دے، کویت بھی کہہ دے کہ جی ہم نے بھی ایٹم بم لینا ہے، یہ تو پورا علاقہ تباہ برباد ہونے کے مترادف ہو جائے گا۔ تو اگر اس علاقائی دہشت گردی جو ریاستی دہشت گردی ہے اسرائیل جو کر رہا ہے، اگر اس کو نکیل نہ ڈالی گئی تو معاملات تو بہت زیادہ ایسی ڈگر پہ نکل جائیں گے کہ امریکہ کے ہاتھ سے نکل جائیں گے، اور وہ وقت ہوگا جبکہ عالمی جو نظام ہے دنیا کا وہ امریکہ کے ہاتھ سے نکل کر وہ پھر آ جائے گا چین کے ہاتھ میں، جہاں سے کہ چیزیں بالکل اپنی یکسر شکل جو ہے وہ بدل جائیں گی، اور وہاں پر ہمیں امریکہ کا ڈاؤن فال نظر آئے گا، ہمیں جو ہے اسرائیل کو نکیل ڈالتے ہوئے یہ عرب ممالک نظر آئیں گے جن کو کی پشت پناہی پھر چین کرتا ہوا نظر آئے گا۔ بالکل صحیح ہے۔ اور ایران کی جو قوم ہے حسین صاحب، میں چاہوں گی اس پر بھی آپ ایک کامنٹ ضرور کیجیے گا۔ جو اعلیٰ قیادت ہے وہ ساری ایران کی ختم کر دی جاتی ہے ایک کے بعد ایک حملے میں، اور جو سپریم لیڈر ہیں آیت اللہ خامنائی ان کو ہی شہید کر دیا جاتا ہے۔ لیکن اس قوم میں جو ریزیلینس، جو بہادری ہم نے دیکھی ہے، میں چاہوں گی اس پر ایک کامنٹ ضرور آپ کریں۔ میں تھوڑا سا آپ سے اختلاف کروں گا۔ اعلیٰ قیادت کا خاتمہ، اعلیٰ قیادت کا خاتمہ اس وقت ہوتا ہے جب ملک میں افراتفری پیدا ہو جاتی ہے چند لوگوں کے، ٹاپ پوزیشنز پہ رہنے والے لوگوں میں۔ یہاں تو ہمیں کوئی افراتفری چاہے ایران میں نظر ہی نہیں آ رہی ہے۔ مطلب انہوں نے جو کوشش کی گئی ان کی طرف سے یہ افراتفری پھیلانے کی، میں یہی تو کہہ رہا ہوں نا، انہوں نے پوری کوشش کی۔ کمال کی بات یہ کہ ان کا میکنزم فیصلہ لینے کا، ڈیسیژن میکنگ انگریزی میں جیسے کہتے ہیں، وہ جو میکنزم ہے وہ اتنا کمپریہنسو تھا، اتنا جامع تھا کہ اتنا کچھ ہونے کے باوجود بھی وہاں پر ایک فیصلہ بھی نہیں رکا۔ کامیاب جنگ انہوں نے لڑی، بہترین طریقے سے انہوں نے دشمن کے دانت کھٹے کیے۔ کہیں پر بھی انہوں نے تمام عرب ممالک میں جو جہاں پر امریکہ کے اڈے تھے ان کو متحد ہونے نہیں دیا، ان کو بھرپور طریقے سے ٹارگٹ بھی کیا، اور اس کے بعد وہ امن کا جو ہے ایک زبردست قسم کا ایک MOU بھی سائن کرنے کو جا رہے ہیں، اور ایک انٹیکٹ بھی ہے رجیم، وہ ٹوٹی بھی نہیں، اور پوری قوم ان کے ساتھ ہے۔ تو دیکھیے، میں نے جو شروع میں کہا نا کہ یہ قومیں جو ہزاروں سال کی تاریخ رکھتی ہیں، یہ ظرف رکھتی ہیں، ان کا ایک مقام ہوتا ہے، ان یہ سمجھ بوجھ رکھتی ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ کوئی بھی ٹام ڈک اینڈ ہیری آ کے سوچ میں اس کے دماغ میں آتا ہے بیوقوفوں کی طرح 40 دن کے حملے کرتا ہے، اور پھر وہ سمجھتا ہے کہ جی جنگ ختم نہیں کر سکے تو چلو بس اپنے آپ کو تسلیاں دے دو کہ جی رجیم چینج ہو گئی ہے، چلو جنگ ختم کر۔ ایسا نہیں ہے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ یہ ایک انتہائی بہادر قوم ہے۔ ایرانی سمجھدار ہیں، ظرف رکھنے والے لوگ ہیں، لڑائی کے لیے کہو لڑنے کو تیار ہیں، امن کی بات کرو امن کرنے کو تیار ہیں۔ کہیں پر بھی انہوں نے اپنی جو وہ ایگوئزم ہے، جو اپنی جو خود سری ہے، اس کو انہوں نے مقدم نہیں رکھا، بلکہ اپنی تاریخ اور اپنے مقام کو مقدم رکھا ہے۔ پوری ایرانی قوم جو ہے وہ قابل ستائش ہے۔ بالکل۔ اور پاکستان کے تو ساتھ ایران کے تعلقات ہمیشہ سے ہی، روابط اور پاکستان کے تعلقات ہمیشہ سے بہت اچھے رہے ہیں، لیکن کچھ اور بھی ممالک ہیں، جس طرح انڈیا کی آپ نے شروع میں بھی بات کی، بھارت کے ساتھ بھی ایران کے تعلقات اچھے رہے ہیں۔ مودی کو دعوت دی گئی، لیکن مودی جو ہیں وہ آخری رسومات میں خود شرکت نہیں کر رہے ہیں۔ یہ کیا بتاتا ہے ایران کو، انڈیا اور ایران کے تعلقات کے بارے میں؟
देखिए, एक तो ये है कि उनको डर लग गया कि कहीं ऐसा ना हो कि इसराइल हमला कर दे तो मर ना जाऊं, मतलब उस वजह से भी वो थोड़े डर के मारे जो है वो नहीं आ रहे हैं। दूसरी बात ये कि थोड़ा बहुत वो ये चाहते हैं कि वो एक दोगला किरदार अदा करें कि हम तुम्हारे साथ भी हैं और इसराइल के साथ भी हैं, तो ना आने पे वो इसराइल को खुश करना चाह रहे हैं और साथ में वो ये कह रहे हैं कि जी जो कुछ भी हो रहा है उसको हम जो है सपोर्ट कर रहे हैं। तीसरी बड़ी इंपॉर्टेंट बात ये कि यहाँ पर उनका ना आना ये क्लियर इंडिकेशन है कि वो ईरान के साथ नहीं है। देखिए ना, ईरान, पाकिस्तान और इंडिया गैस पाइपलाइन IPI जिसे कहते हैं, उसमें देखें ना अमेरिका के प्रेशर की वजह से 2018 में ये निकल गए इस पूरे प्रोजेक्ट से। उसमें तो अब PI रह गया है, पाकिस्तान ईरान गैस पाइपलाइन है जो कि ताप्तान के जरिए पाकिस्तान में दाखिल होनी है। तो इन चीजों से पता चलता है कि इंडिया दर हकीकत बहुत जल्दी दुबक जाता है, वो बहुत जल्दी दूसरे मुल्कों के जेर तासीर आ जाता है, चाहे अमेरिका है या इसराइल है। तो इस वजह से उनको जब दावत दी गई उनके आने की तो उन्होंने उसको डिक्लाइन कर दिया। एक ये बात। दूसरी बात, आप देखें कि पाकिस्तान का पूरे प्रोसेस में बड़ा कलीदी किरदार था। ऐसा लग रहा था उनको कि अगर हम इस वक्त चले जाते हैं, अपने वजीर आजम को भेज देते हैं, तो कहीं ऐसा ना हो कि प्रोटोकॉल उनके वजीर आजम को जो है पाकिस्तान के ज्यादा मिले और हमें कम मिले। लाजमत है उसकी वजह पाकिस्तान का बड़ा कलीदी किरदार है। ऐसा नहीं है कि मैं और आप पाकिस्तानी हो तो ये बात कर रहे हैं। दर हकीकत सारी दुनिया के इस वक्त जो न्यूज चैनल्स हैं वो पाकिस्तान की तारीफ कर रहे हैं। वो कह रहे हैं पाकिस्तान एक अमन कायम करने का, एक इस्तेकामे अमन का इलाके का जो है मुल्क के तौर पर उभर रहा है। तो उससे भी हिंदुस्तानी ये समझ रहे थे कि शायद वो मीडिया जो कनेक्शन है, मीडिया जो इम्पोर्टेंस है वो पाकिस्तानी वज़ीर आज़म को ज्यादा मिलेगी, तो उस वजह से भी उन्होंने इस चीज को अवॉइड किया। जो भी रीजन है, तमाम की तमाम रीजन बहुत ही हल्की और हिंदुस्तान के लिए बड़ी बेइज्जताना है। चाहिए ये था कि उनका वज़ीर आज़म आता और वो इस मुश्किल वक्त में ईरानी कौम के साथ खड़ा होता, और उसकी वजह यह है कि ईरान इस इलाके का मुल्क है। हमें किसी भी इलाके से दूर के मुल्क को जो है सपोर्ट करने की जरूरत नहीं है। पाकिस्तान को तो इसके बड़े तल्ख तजुर्बात हुए हैं। हमने इलाके से दूर यारियां दोस्ती गांठी थी 70 की दहाई में, लेकिन हमें अंदाजा हो गया कि जो पड़ोस में और जो इलाके में यार दोस्त होंगे उसका फायदा कहीं ज्यादा है। पाकिस्तान एक गैरतमंद कौम के तौर पर और गैरतमंद लीडरशिप के तौर पर इस वक्त ईरान के साथ खड़ा हुआ है। तो इसके कॉन्सिक्वेंसेज आप इंडिया के लिए क्या देख रहे हैं? आइंदा आने वाले दिनों में ईरान और भारत के ताल्लुकात को आप कहां पर देख रहे हैं? मेरे ख्याल में आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा है। इस वक्त जो इनका ना आना, एक तो ये कि जो जंग हुई, फिर जो अमन के जो कोशिशें हुई, उनमें इंडिया का खामोश रहना, इसराइल को, ईरान को खुलकर सपोर्ट ना करना उनकी गलती थी। अब उनका ना आना, उन्होंने एक बहुत बड़ा ब्लंडर कर दिया है इस तदफीन में ना आना। तो मेरा ये ख्याल है कि आइंदा आने वाले वक्त में इंडिया को कोई इक्तिसादी लिहाज से ईरान से कोई खैर की तवक्का नहीं रखनी चाहिए। उनको ये अंदाजा हो जाना चाहिए कि उन्होंने ईरान जैसे मुल्क को खो दिया है। ईरान उनको बहुत फायदा पहुंचा सकता था, ईरान उनके बहुत करीब भी था, लेकिन ईरान अपने पत्ते अच्छे खेल गया। बदकिस्मती से इंडिया के जो पॉलिसी मेकर्स हैं या वजीर आजम के जो मुशीर हैं, उन्होंने उनको बिल्कुल गलत गाइड किया है। आइंदा आने वाले वक्त में हिंदुस्तान को इक्तिसादी नुकसान का जो है वो सामना करना पड़ेगा और वो इसी के जरिए जो है इन मामलात को, अपनी गलतियों को भुगतेगा। बिल्कुल सही। आपने कहा कि इंडिया ने ईरान को इस तरह के मामलात के बाद खो दिया है। ये देखना, क्या पाकिस्तान ने ईरान को इस सालिसी की कोशिश और जो पाकिस्तान का किरदार है, पाकिस्तान ने ईरान को हमेशा के लिए पा लिया है? आइंदा आने वाले दिनों में पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात आप कैसे देख रहे हैं? आपकी बात रोजे रोशन और वो कहते हैं ना अज़र मिन शम्स और रोजे रोशन की तरह यहाँ है। इस वक्त जो पाकिस्तान ने सबसे पहले जंग के दौरान जो किरदार अदा किया, फिर उसके बाद क़याम अमन में जो किरदार अदा किया, किस तरीके से जो जुल्म हुआ ईरान पर, उसमें पाकिस्तान ईरान के साथ खड़ा रहा। अभी आप देखिए कि पाकिस्तान सालिसी का किरदार अदा करने के बावजूद भी इस वक्त जो ईरान पर जो जुल्म हुआ वो मौजूद है और बता रहे कि जुल्म अपनी जगह जिसकी कि हम मजम्मत करते हैं, लेकिन सालिसी अपनी किरदार अपनी जगह, इसने ईरान के लोगों के दिल जीत लिए हैं। मेरे जितने भी दोस्त अहबाब हैं जो कि जर्नलिस्ट हैं, मैं उनसे राब्ते में हूँ ईरान में, वो कहते हैं कि जी हम ऐसा सोच भी नहीं सकते थे कि हम कोई भी मुल्क जो है वो हमें इतना सपोर्ट करेगा जितना कि पाकिस्तान ने सपोर्ट किया, या ईरान के लिए इतना अमन की कोशिश करेगा जितना पाकिस्तान ने किया। वो कहते हैं 57 मुल्कों में से एक भी पाकिस्तान के किरदार के काबिल नहीं है। वो कहते हैं 57 मुल्क एक तरफ, पाकिस्तान एक तरफ, पाकिस्तान कहीं ज्यादा एक मजबूत अपनी शख्सियत जो है वो दिखा, और यकीनन ये तारीख के पन्नों में लिखा भी जाएगा पाकिस्तान का जो किरदार है। हुसैन शहीद सोहरवर्दी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया